अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। इलेक्शन सर पे है, बहुत सारे स्टेजेस गर्म हैं, बहुत सारे लफ्ज़ बिखर रहे हैं, बहुत सारे अच्छे-अच्छे ख्वाब दिखाए जा रहे हैं, बहुत अच्छे अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं। हर तरफ स्टेजेस ही स्टेजेस गर्म हैं। हर तरफ सियासत की और आने वाले दिनों में के लिए अ, हमें एक रंगीन बाग दिखाया जा रहा है कि मैं ऐसे तीर मारूंगा, मैं ऐसे तीर मारूंगा, मैं तीसमार खान हूँ, वो जो गुजरा था वो कुछ नहीं। अब मुझे मौका मिला तो ये करूंगा वो करूंगा। सिर्फ और सिर्फ 8 फरवरी के रिजल्ट तक ये तकरीरें हैं। उसके बाद एक्सपायर हो जाने हैं। मुझे आप लोग बताएं, क्या इलेक्शन के बाद भी पसमानदा इलाकों में, गांव वाली साइड में, ज़िलों में, लाहौर, इस्लामाबाद, कराची से हट के बात कर रहा हूँ, क्या यही तकरीरें करने वाले, यही स्टेजेस गरम करने वाले कभी नज़र आए? कि प्ला एमपीए को फंड मिला है, इलाके में वो इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहा? हमें तो फिर नज़र ही नहीं आते। अपोजिशन में कोई किरदार ही अदा नहीं करता। बस यहाँ तक उनको आता है, मुझे जितवाओ, मैं बड़ा तिस्मार खान हूँ, मैंने बहुत तीर मारने हैं। आप लोगों ने तीर मारने होते तो क्या सिर्फ और सिर्फ एमपीए, एमएनए और सेनेटर तीर मार सकता है? उसके अलावा कोई ऐसा मौका नहीं है आप लोगों के पास कि अपने इलाके के गरीबों के लिए कुछ कर सको? आज सारे पहुंच गए परिंदे, मौसमी परिंदे इलाकों में। खास करके मेरी दुखी इलाके से मैं बात करूंगा। सारे मौसमी परिंदे पहुंच गए, हर तरफ घर घर जा रहे हैं। दुखी वालों, गरीबों, अपने कीमती वोट को जाया ना करें। जान लो कि ये लोग, आप हैं तो ये फिर एमपीए एमएनए बनते हैं। आपके आपके एक एक वोट से वो एमएनए एमपीए बनते हैं। समझ लेना, दुखी में सारे बराबर है। एक नानी को उठा ले, जिसे हम लेवाना नानी जानते हैं, पागल। मनान को उठा ले, गला को उठा ले। इसी तरह हर कौम में, हर कबीले में इसी तरह पागलों को उठा ले। अगर उनका भी वोट हम एंड पे, आखिर पे जाके रखे, उसके एक वोट से फैसला होगा। वो जिसको वो वोट देगा वही जीतेगा। उस पागल की एक वोट से वो जा सकता है असेंबली तक। तो अपने वोटों को कीमती बनाए। ये सिर्फ यहाँ तक महदूद है कि ये हमें अभी तो बड़े नज़ारे दिखा सकते हैं, मैं ऐसे करूँगा, मैं वैसे करूँगा, मुझे फंड मिला था, मैंने इस्तेमाल नहीं किया, हमें पता नहीं था। इनको कुछ नहीं पता होता। चले जाएंगे ये। अजीज है, आप लोग दुखी के हैं, दुखी में रहने वाले आप सब हैं। आप सब गुल मिल के रहो। कोई कौम परस्ती को आगे लाने की जरूरत नहीं है। आप सब दुखी के गरीब गयूर आवाम है। ये मेहमान आए हुए, बस मेहमानों की हद तक मेहमान बने, मेजबान न बने। ये दुखी से तोड़े। कहाँ थे ये लोग सैलाब में? कहाँ है ये लोग आप लोगों के झगड़े फसाद में? कहाँ है आपके कत्ल व गारत में ये लोग? कहाँ है आपके वबा फूटने में? कहाँ है ये आपके अस्पताल ज़ेर होने में? कहाँ है आपके अस्पताल में ऑक्सीजन न होने में? आपके क्या, आप मुझे बताएं, 45-40 सालों में आप लोगों को क्या मिला है? सिर्फ अल्फाज बिखर रहे हैं, सिर्फ यहाँ पे अल्फाज बेच रहे हैं और कुछ नहीं। एक जीत जाता है, 10 हार जाते हैं। न वो जीता हुआ नजर आता है, ना वो हारे हुए नजर आते हैं। क्यों? आपको अब मौका नहीं है आपके पास। दुखी का आप कुछ नहीं कर सकते। दुखी के लिए आप फलाह के काम नहीं कर सकते। जो जीता हुआ है वो, अच्छा वो एक जीत जाता है, बाकी 10 भी गायब, वो एक भी गायब। तो वो 10 आ जाएं, उस एक को खींच के रखें कि इलाके में काम करो। अब आप जीत गए हो, आप सरगना है हमारे, तो फिर आप आ जाए काम करें।
نہ وہ نظر آتے ہیں نہ یہ نظر آتے ہیں. فراڈیا ہے یہ، ہم فراڈیا کہیں تو یہ فراڈیا ہے. قوم کو ورگلاتے ہیں، قومیت کو سامنے لاتے ہیں، اور ہم بیچارے بے بس لوگ، غریب لوگ، جو ہمیں کچھ نظر نہیں آتا، اگر یہ سردار لوگوں کے، ان وڈیروں کے ہاتھ ہمارے سر سے ہٹ جائے تو ہم کہتے ہیں او اللہ اب ہمارا کیا بنے گا. سب کچھ اچھا بنے گا. آپس میں عزیز و اقارب رہے، اسی طرح رہے جیسے الیکشن سے پہلے تھے، ان لوگوں کے آنے سے پہلے تھے، اسی طرح دوست بن کے رہو آپس میں. یہ لوگ الیکشن کر کے واپس جانے والے ہیں. اپنے اس بندے کو جتواؤ، خدا کا واسطہ دے رہا ہوں، جو اس دکھی کا بچہ ہو، دکھی میں رہنے والا ہو، نہ کہ مہمان ہو. اسمبلی میں جانے کا، ایک میٹنگ میں جانے کی اسمبلی کی بات ہوتی ہے. یہ نہیں ہوتی کہ آپ کا الیکشن کے بعد کوئی دفتر مجھے بتائیں کہ آپ لوگوں کا یہ دفتر ہے لوگوں کے مسئلے سننے کے لیے. مجھے منشی بتائیں، مجھے پی ایس بتائیں، مجھے اپنا دفتر بتائیں، مجھے اپنا شیڈول بتائیں کہ ہم نے یہ شیڈول رکھا تھا اپنے علاقے کے معتبرین معزز لوگوں سے ملنے کے لیے کہ آپ ہمیں مسئلے مسائل بتاتے رہنا. میں دیکھ رہا ہوں دکھی میں پھر سے ایک بار قوم پرستی جو ہے وہ پھر عروج پہ جا رہی ہے. خدا کا واسطہ آپ لوگوں کا، بہت ہی آپ لوگ سیانے لوگ ہیں، کاروباری لوگ ہیں، سب کچھ جانتے ہیں، تو آپ لوگ آپس میں گل مل کے رہو. نہ یہ کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ لوگ قوم پرستی میں آ کے کہ میں تو ناصر ہوں، میں ترین ہوں، میں لونی ہوں، میں زرکون ہوں، میں کون ہوں، میں کون. سب کو پیچھے رکھ دو. سب آپس میں بھائی ہو، دوست ہو، رشتہ دار ہو، رشتے ہیں آپ کے آپس میں. نہ ان کو خراب کرے چند دنوں کے لیے، چند دنوں کے مہمانوں کے لیے. کوئی کچھ نہیں کرنے والا، نہ ہی کر سکتے ہیں. آنکھ مچولی کا گیم ہے، کر لو آپ لوگ، ووٹ بھی کاسٹ کر لو. فی الحال جو حالات ہے، تو میں ریکویسٹ کے طور پر کہہ رہا ہوں اس بندے کو جتواؤ. قوم پرستی سے نکل کے باہر آ کے دکھی کے ساتھ رحم کریں آپ لوگ. اس کو جتواؤ جو دکھی کا رہنے والا ہو، جو دکھی کا درد، دکھ، تکلیف دل میں رکھنے والا ہو. ریس میں ہارے ہوئے گھوڑوں کو نہ موقع دے. ایک بار ریس میں ہارے اور وہ پھر ریس جتوائیں، اس پہ خرچے کرو، کبھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس گھوڑے کے چنو جو خاندانی بھی گھوڑا ہو اور ریس جیتنے کا وہ صلاحیت رکھتا ہو، یا امید آپ کو لوگ رکھ سکتے ہو اس سے کہ یہ جیت سکتا ہے ریس. یہ ہماری بھی بیوقوفی ہوگی کہ ہم ہارے ہوئے گھوڑے کو پھر سے ریس کے میدان میں لے آئیں اور ہم فخر سے کہیں کہ یہ جیتے گا اس بار ہمارا ریس. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کوئی کچھ نہیں کرے گا. بتا رہا ہوں کہ 10 بندے ہوتے، ایک جیت جاتا ہے، 9 ہار جاتے ہیں، 9 بھی غائب، ایک بھی غائب. وہ 9 لوگوں آپ آ جاؤ، دکھی کے خرخات ہیں آپ لوگ. تو اب اس ایک کو کھینچ کے رکھو کہ کرو یہ کام. آپ نے کرنا تھا، آپ بڑے بنے تھے کہ میں نے کرنا ہے، میں نے کرنا ہے، میں نے. لوگوں نے آپ کو سلیکٹ کیا. اب اس الیکشن کے بعد آپ لوگ کبھی تقریر، کبھی میدان سجایا ہے آپ لوگوں نے؟ کبھی ریلی نکالی ہے آپ لوگوں نے؟ کبھی ہاسپٹل کے سامنے ہمارے ساتھ بیٹھے ہو؟ کبھی کسی ایمرجنسی میں ہمارے ساتھ ہو آپ؟ کبھی آپ ہمارے پوتگی پہ ٹائم پہ پہنچتے ہو؟ کبھی ہمارے جھگڑوں میں ٹائم پہ پہنچتے ہو؟ کہ دو غریب عزیز آپس میں لڑتے ہیں، مشین بندوقیں اٹھاتے ہیں، اور آپ لوگ تو اسلام آباد میں گرم کیا ہو، آپ لوگوں نے تو کوئٹہ گرم کیا ہوا ہے. پہنچ جاؤ، ان غریبوں کے سروں پہ ہاتھ رکھو شفقت کا. ووٹ ہم خود لے کے آئیں گے، آپ لوگ کیوں ورک کر رہے ہو؟ ہم خود آئیں گے آپ کے در پہ، جے ماتا جی بھی بولیں گے. افسوس کی بات ہے، کب تک یہ آنکھ مچولی ہمارے ساتھ کھیلیں گے آپ لوگ؟ سوری، معذرت کے ساتھ. اللہ حافظ.